हुलिया मोहंद्रा गेटअप आप कैसा भी बना लो, लेकिन दोस्तों अल्लाह तुम्हारे दिलों को देखता है। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। अल्लाह तुम्हारी शक्ल, सूरत, गेटअप, बॉडी, हुलिया, रुमाल, दाढ़ी, टोपी, इमामा, अल्लाह ये नहीं देखता, ठीक है। अल्लाह दिलों का मालिक है। तुम्हारे दिल के अंदर कितने पाकीज़ा ख्यालात हैं। क्या किसी भाई की बुराई तो नहीं चाह रहे हैं, किसी को गिराना तो नहीं चाह रहे, तुम्हारे दिलों के अंदर हसद तो नहीं पाल रखा, बुग़्ज़ तो नहीं है, अदावत तो नहीं है, शत्रुतापन तो नहीं है। तुम्हारे दिल इन चीज़ों से पाक और साफ और शफाफ है, तो फिर अल्लाह की निगाह में तुम महबूब हो, ठीक है ना। हाँ, मुकरबारा बुद बेश हैरानी, जितना अल्लाह के नज़दीक जाएगा इंसान, इतना ही कठिनाइयों से गुजरना पड़ेगा। अद्दुनिया सिजनुन लिल मोमिन, दुनिया मोमिन के लिए तो एक कैद खाना है, व जन्नतुन लिल काफिर, और काफिर के लिए तो ये सब कुछ है। तो दोस्तों, मोमिन अगर तुम बनना चाहते हो, अल्लाह की निगाह में महबूब बनना चाहते हो, तो कठिनाइयों से तो आपका साबका पड़ेगा। मशक्क़त जिसको कहते हैं, तकलीफ़ जिसको कहते हैं, अज़ियत जिसको कहते हैं, इन राहों से आपको गुजरना पड़ेगा, ठीक है ना। फिर जब तुम अल्लाह के महबूब होगे, ठंडे पानी से वज़ू करते हैं और नमाज की पाबंदी करते हैं, रोज़े की पाबंदी करते हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए हम खाने पीने को तर्क कर देते हैं, अपनी लजीज चीज़ों को हम लात मार देते हैं और अपनी ख्वाहिशात नफसानी के ऊपर कंट्रोल रखते हैं, तब जाकर हम अल्लाह के महबूब बनते हैं। अल्लाह के नबी एक जिहाद से वापस लौट रहे थे, कहा रजाअना मिनल जहादिल असगर इला जहादिल अकबर, हम एक छोटी सी जंग से वापस लौटे हैं और बड़ी जंग की तरफ जा रहे हैं। साहबे किराम ने पूछा, अल्लाह के नबी वो बड़ी जंग क्या है? कहा ये नफ्स, वो नफ्स है। नफ्स के ऊपर कंट्रोल पाना ये सबसे बड़ा मुजाहिदा है, ठीक है ना। हाँ, दिल पर किसका जोर है दिल भर, दिल के आगे हर कोई हारा। तो दिल के ऊपर आपको कंट्रोल पाना है, नफ्स का ताल्लुक दिल के साथ है। ख्वाहिशात नफसानी आपको एक्सरसाइज करेगी, खींच के ले जाएगी बुराई की तरफ, लज्जत की तरफ, रहनाइयों की तरफ, ख्वाहिशात नफसानी की तकमील के लिए, लेकिन आपको उससे रुकना है। और ये तो जिहाद बताया गया है ना। हाँ, तो ख्वाहिशात नफसानी के ऊपर आपको कंट्रोल पाना है, खुसूसन माह मुबारक रमज़ान के महीने के अंदर। आप लजीज चीज़ों को तर्क कर दो, आप ख्वाहिशात नफसानी को लात मार दो, आप रज़ाई इलाही के लिए रोज़ा रखो, ठीक है ना। हाँ, जब इंसान लजीज चीज़ों से रुकता है, खाने पीने की चीज़ों से रुकता है, तो उसमें अल्लाह राज़ी होता है और फ़ख्र के साथ अल्लाह फरिश्तों से कहता है, देखो आपने तो कहा था कि खून रेज़ी करेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे, मेरे ऐसे भी बंदे हैं जो मेरी खातिर ना तो मुझे देखा ना तो मुझे पहचाना, लेकिन फिर भी मेरा बंदा बगैर देखे हुए मैंने उसको इख्तियार दे रखा था, चाहे तो वो रोज़ा रखे चाहे तो ना रखे, फ्री विल है उसके पास, लेकिन उसने चॉइस किया मेरी मोहब्बत को, मेरी मोहब्बत की खातिर वो रोज़ा रख रहा है और लजीज खानों को छोड़ रहा है, ख्वाहिशात नफसानी को छोड़ रहा है, गुनाह के कामों से बच रहा है मेरी रज़ा के लिए, तो अल्लाह ताला उससे राज़ी होता है। अल्लाह अपनी मग़फ़िरत में उस बंदे को शामिल कर लेता है, रहमत में उसको शामिल कर लेता है। अल्लाह की रहमतें और बख्शिशें उस बंदे का साथ देती है जो बंदा इन चीज़ों का ख्याल करता है। फिर आखिरी अशरे की जो ता कराते हैं, उसके अंदर तो ऐसी एक रात है जो खैरुम मिन अल्फ शहर, 1000 महीने आप इबादत करो और एक उस रात की बेदारी कर लो, इबादत कर लो, 1000 महीनों के मुकाबिल है वो रात जिसको लैलतुल क़द्र कहा जाता है। उसी रात के दिन नसीब लिखा जाता है, ठीक है ना, रहमतें नाजिल होती है। शब बारात के बारे में जो आपने फ़ज़ाइल सुने हैं वो तो कमज़ोर रिवायतें हैं, लेकिन ये तो कुरान से अथेंटिक रात है। खैरुम मिन अल्फ शहर, बेहतर है 1000 महीनों से, खुद कुरान कह रहा है। तो दोस्तों, उस रात का इंतज़ार कीजिए और उसमें शब बेदारी कीजिए, नवाफिल अदा कीजिए और अल्लाह का ज़िक्र कीजिए, सदक़ात और खैरात को कसरत से कीजिए। पूरा माह मुबारक रमज़ान का महीना, इनकी हर साथ, हर घड़ी, हर लम्हा खैर व बरकत से भरा हुआ। दोस्तों, कई लोग अपना थूक निगलते रहते हैं, कहते हैं रोज़ा टूट जाएगा। थूक निगलने से रोज़ा नहीं टूटेगा, चाहे कितनी बार आप थूक निगल लो।
یہ غلط فہمی مس کانسپریشن جو پبلک میں پائی جاتی ہے اس کا میں ازالہ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ جنابت کی حالت میں پھر بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، بعد میں غسل کر سکتے ہیں۔ اگر حالت جنابت کی نوبت آ گئی اور ابھی آپ نے شہری نہیں کی ہے تو بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ شہری کرنا کوئی انیوارہ نہیں ہے، کمپلسری نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ بغیر شہری کے بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، حالت جنابت میں بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ کو جلدی سنان کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ دن نکل آیا تو اب آپ سنان کر لیں اور روزے کی نیت کر لیں۔ اور یہ کلی کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، مسواک کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، سینٹ لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، بال کٹانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اپنی اہلیہ کے ساتھ رومانس کرنے سے یا انٹرنیٹ انٹرٹینمنٹ کرنے سے، دل لگی کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے بہت سا لے لیا تو بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن انٹر کورس سے بچنے کی کوشش کریں۔ انزال منی ہو گیا تو تمہارا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو دوستو، یہ کچھ غلط فہمیاں جو عوام میں پائی جاتی ہے، دین کو ایک مشکل بنا رکھا ہے، تو میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں الدین یسر، دین آسان ہے، ٹھیک ہے۔ خود بھی روزہ رکھیں، دوسروں کو بھی رغبت دیں تاکہ وہ بھی روزہ رکھیں۔ اللہ کا اہم فریضہ ہے روزہ، ٹھیک ہے نا۔ اور روزہ رکھنے سے اللہ کی نزدیکیاں ہمیں حاصل ہوتی ہے، اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ یہ ماہ مبارک تو کیا کہنا دوستو، رحمتوں کا مہینہ ہے کوئی اپنی بخشش کرانے والا گناہوں کی، ہے کوئی اللہ کی رحمت کا طلبگار جو اس مہینے کی بیداری کرے، اس مہینے میں نوافل پڑھے، کثرت سے کلام پاک کی تلاوت کرے۔ اگر آپ تلاوت قرآن پڑھے ہوئے نہیں ہو تو آپ صدقہ خیرات کر کے بھی نیکی میں شامل ہو سکتے ہو، ٹھیک ہے نا۔ غریب غربا محتاج پریشان، اور حق جو ہے تمہارے پڑوسیوں کا ہے، ٹھیک ہے نا، پہلے پڑوسی کو دیں، مدارس میں بھی دیں، لیکن جو بیوہ ہے اس کا پہلے حق ہے، رشتہ دار کا پہلے حق ہے۔ تمہارے محلے میں غریب غربا ہے تو پہلے اس کی نصرت کریں، اس کا کنٹریبیوشن کریں، اس کی نصرت کریں، مدد کریں، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، اور یہ زکوٰۃ جو ہے یہ انیواریہ ہے، زکوٰۃ اسلام کا رکن ہے، فرض ہے، ٹھیک ہے نا۔ جو تمہارے ایکسٹرا پلاٹ ہیں تو اس کی زکوٰۃ لگے گی، ایکسٹرا مکان ہے تو اس کی زکوٰۃ لگے گی، ٹھیک ہے نا۔ حساب لگائیں اور زکوٰۃ نکالیں۔ سارے مسلمان اگر زکوٰۃ نکالیں تو مسلمانوں کی غریبی ہی ختم ہو جائے۔ لیکن ہم ان لیگل ایشو میں تو پیسے خوب لگاتے ہیں، شادیوں میں لاکھوں کروڑوں برباد کر دیتے ہیں، سیمیناروں میں برباد کر دیتے ہیں، جلسہ جلوس کے نام پہ ہم لاکھوں کروڑوں برباد کر دیتے ہیں، جانوروں کی حوض کے اندر ہم لاکھوں روپے برباد کر دیتے ہیں، عرس اور قوالی کے نام کے اوپر ہم لاکھوں روپے برباد کر دیتے ہیں۔ لیکن ہمیں یہ کبھی ہمارا خیال نہیں گیا کہ ہم یہ پیسے اگر کسی غریب غربے کی مدد کے دیے تو وہ اپنا مکان بنا لے، وہ اپنے بچے کی شادی کر لے، یا کوئی کالج بنا دیں جس سے ہماری مسلم قوم کا فیوچر بنے، مستقبل بنے۔ اور مدارس میں بھی آپ دیں، دینی ادارے ہیں ان کے اندر بھی آپ صدقات خیرات زکوٰۃ لگائیں، لیکن جو مدرسہ مستحق ہے وہ، ٹھیک ہے نا۔ مولویوں کی کمائی کا مہینہ آ گیا، سفرا کے کمائی کا مہینہ آ گیا، رمضان کا مہینہ، یہ ان کو فائنینشیل مہینہ سمجھتے ہیں، اپنی اکنامک مولوی مضبوط کرتے ہیں۔ معاف کرنا، مولوی بیچارے ایسے بھی ہیں جو دین کی صحیح خدمت بھی کرتے ہیں۔ اس روزے کے ماہ مبارک کے اندر روزہ بھی رکھتے ہیں اور سفارت بھی کرتے ہیں۔ آپ ان کی رسپیکٹ کریں، عزت کریں۔ احسان ہے ان مولویوں کا جو آپ کے گھر تک زکوٰۃ لینے کے لیے آتے ہیں، آپ ان کو زکوٰۃ دیں، لیکن صحیح مدارس کے اندر آپ دیں جس میں بیرونی بچے پڑھتے ہو، داخلے کے بچے ہو۔ آپ کو اس کی انفارمیشن لینا ضروری ہے، تصدیق دیکھنا ضروری ہے، لیکن آپ ان سفراء کرام کی عزت بھی کریں اور ان کی امداد بھی کریں۔ اس سے دینی ادارے جو اسلامی قلعے ہیں وہ مضبوط ہوں گے اور دین کا پرچار ہوگا، اور دین کا ہونا ہماری زندگی میں ہماری لائف کی ریکوائرمنٹ ہے، اشد ضروری ہے۔ دین آئے گا تو ہمارے اندر دین کی سمجھ آئے گی اور ہم انشاءاللہ امت مسلمہ کی فکر رکھیں گے، ٹھیک ہے نا۔ ورنہ دیکھو اخلاص نہیں ہے تو پھر بھیڑ بنانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اعمال صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ماہ مبارک رمضان کی قدر و قیمت ہمیں نصیب فرمائے، تاکہ ہم ان کی ایک ایک گھڑی کا خیال رکھیں اور اس کے اندر اپنی نیکی کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں جس طریقے سے بھی ہم سے سمبھو ہو سکے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔